اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی علیہ السلام سے کہا کہ اللہ کے نبی میری ماں والدہ مشرک ہے، مشرک کے ساتھ کیا حسن سلوک، اس کے ساتھ صلہ رحمی؟ آپ نے فرمایا سلی امک، تیری ماں مشرک ہے، کافر بھی اگر ہے تب بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی اسلام نے روا نہیں رکھی۔ اللہ اکبر۔ ہاں صرف ایک شرط ہے، وَإِن جَاهَدَاكَ لَا أَن تُشْرِكَ بِهِ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا، اگر کسی کے ماں باپ ان کو شرک پر آمادہ کرے تب اس بات کو اگنور کر دو، اس بات کو نظر انداز، اس کے علاوہ جو بات بھی تم کو کہیں، جو بات بھی تم کو کہیں، تم کو ہر حال میں اپنے والدین کی اطاعت یاری کی زندگی گزارنا تمہارے اوپر لازم ہے۔ الفجر ایجوکیشنل فاؤنڈیشن پریزنٹیشنز